الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا حيا قيوما صمدا وترا سميعا بصيرا الصلاة والسلام على رسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى آله وأصحابه كثيرا كثيرا أما بعد فنعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم آمنت بالله صدق الله العظيم قال الله عز وجل في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها عافية الأبدان وشفائها نور الأبصار وضيائها وبارك وسلم وصل عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله صلاة وسلاما عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين عزیزان من موقع کی مناسبت سے سورہ فتح کی آیت نمبر 29 کا ایک جز تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. اللہ رب العزت کے حضور دعا کریں کہ خالق کون و مکان مالک ارض و سما مجھ گناہگار کو آیہ مقدسہ کے متعلق سچ اور حق بات بیان کرنے ہم سب کو حق بات سننے سمجھنے سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. عزیزان من اس جز کے دو حصے ہیں. پہلا حضور علیہ السلام کے لیے محمد الرسول اللہ اور دوسرا حضور علیہ السلام کے صحابہ کے لیے والذین معہ. اللہ رب العزت نے یہاں پر اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا نام نامی اسم گرامی ذکر کیا. قرآن میں یہ متعدد بار بتلایا جا چکا ہے کہ لفظ محمد چار جگہ آیا ہے. سورہ آل عمران میں، سورہ احزاب میں، اور یہاں سورہ فتح میں، اور اس کے بعد سورہ محمد میں، چار جگہ. اور ایک جگہ حضور علیہ السلام کا نام نامی اسم گرامی احمد سورہ صف میں ذکر ہوا ہے، یاتی من بعدی اسمہ احمد. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کے حرف چار، قرآن میں چار جگہ ذکر، حرف چار اور قرآن میں چار جگہ ذکر. اور اسی طرح اللہ کے نام کے بھی حرف چار، اللہ کے بڑے فرشتے رسول اولوالعزم چار،
اللہ نے جو کتابیں نازل فرمائی وہ چار، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے یار بھی چار، تو یہ ربط اللہ رب العزت نے ان کے درمیان عدد کے اعتبار سے رکھا ہے۔ محمد اللہ کے رسول ہیں، اور یہ مطلق ہے، جیسے اللہ تمام عالم کا رب ہے اور آدم علیہ السلام تمام انسانوں کے باپ ہیں، مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سارے جہاں والوں کے رسول ہیں، سارا جہاں حضور علیہ السلام کا امتی ہے۔ اب یہ بات اور ہے کہ جنہوں نے کلمہ پڑھا مصطفیٰ کریم کی غلامی میں آ گئے وہ امت اجابت ہے اور باقی امت دعوت ہے، کیونکہ مصطفیٰ کریم کا پیغام سارے جہاں کے لیے ہے۔ محمد اللہ کے رسول ہیں، محمد اللہ کے رسول، والذین اور جو معاہو آپ کے ساتھ ہیں، آپ کے صحابہ، کس طرح رب نے ان کا ذکر فرمایا، والذین معاہو جو آپ کے ساتھ ہیں، یعنی آپ کے صحابہ۔ صحابی وہ جس نے ایمان کی حالت میں جیتی جاگتی صورت میں مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا اور ایمان پر موت واقع ہوئی، یہ صحابی ہے۔ تو جو مصطفیٰ کریم کے ساتھ ہیں، انہوں نے مصطفیٰ کریم کی صحبت پائی، جنہوں نے مصطفیٰ کریم کی صحبت پائی ہے، ان کی وصف یہ ہے، اشتاؤ علی الکفار، کافروں پر سخت ہیں، رحماؤ بینہم، آپس میں نرم ہیں، کفار پر سخت، آپس میں نرم، ایک دوسرے کے لیے اس طرح جس طرح باپ اولاد پر مہربان ہوتا ہے یا حقیقی بھائی بھائی پر مہربان ہوتا ہے، اس طرح ایک دوسرے کے لیے مہربان ہیں۔ باہم شکر رنجی، معمولی اختلاف، یہ دو بھائیوں میں بھی ہو جاتا ہے، باپ بیٹے میں بھی ہو جاتا ہے، ایک گھر کے اندر رہنے والے، ایک چھت کے نیچے زندگی گزارنے والوں کے درمیان بھی رائے کا اختلاف ہو جاتا ہے، اس اختلاف کو مخالفت نہیں کہتے، اس اختلاف کو مخالفت نہیں کہتے۔ تاریخ کے واقعات کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا، وہ صحابہ، وہ اہل بیت جو آپس میں قرابت رکھتے تھے، آپس میں محبت رکھتے تھے، آپس میں خلوص رکھتے تھے، ان کے درمیان بغض، عناد اور عداوت کو ظاہر کیا گیا کہ ان کے درمیان بغض و عناد تھا، الحمدللہ ایسا معاملہ نہیں تھا۔ جنہوں نے مصطفیٰ کریم کی صحبت پائی ہو وہ آپس میں بغض کیسے رکھ سکتے ہیں، جنہوں نے مصطفیٰ کریم کی صحبت پائی ہے وہ عناد کیسے کر سکتے ہیں، جنہوں نے مصطفیٰ کریم کی صحبت پائی ہو وہ حسد کیسے کر سکتے ہیں، جنہوں نے مصطفیٰ کریم کی صحبت پائی ہو وہ آپس میں عداوت کیسے کر سکتے ہیں، اختلاف ہوتا ہے۔ صدیق اکبر اور فاروق اعظم کی رائے میں بھی اختلاف ہوتا تھا، اسے کوئی مخالفت نہیں کہتا کہ مخالفت ہے۔ بدر کا واقعہ لے لیں،
قیدیوں کا معاملہ آیا، صدیق اکبر نے حضور علیہ السلام سے عرض کی مشورے میں کہ فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے قیدیوں کو، اور جس کے پاس فدیہ نہیں وہ جو لکھنا پڑھنا مسلمان نہیں جانتے انہیں لکھنا پڑھنا سکھا دیں، یہ ان کا فدیہ ہوگا۔ حضرت عمر نے رائے دی نہیں، جو جس کا رشتہ دار ہے اس کے حوالے کر دیا جائے وہ اسے قتل کرے، جو جس کا رشتہ دار ہے اس کے حوالے کر دیا جائے اسے قتل کرے۔ تو یہ رائے کا اختلاف ہے، مخالفت نہیں ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صدیق اکبر کی رائے پر فیصلہ فرمایا، قرآن فاروق اعظم کی رائے کی تائید میں نازل ہوا۔ حضور علیہ السلام پہلے فیصلہ فرما چکے، قرآن بعد میں نازل ہوا، فاروق اعظم کی تشفی کے لیے فاروق اعظم کی رائے پر۔ تو یہ رائے کا اختلاف، اسے مخالفت نہیں کہتے۔ تو اسی طرح جو صحابہ میں رائے کا اختلاف ہوا ہے اسے مخالفت نہیں کہتے۔ صحابہ کے درمیان محبت کیسی ہے، الفت کیسی ہے۔ حضرت فاطمہ کے نکاح کا معاملہ لے لیں، صدیق اکبر نے حضور علیہ السلام سے فاطمہ کا رشتہ طلب کیا، حضور علیہ السلام نے انکار کر دیا کہ فاطمہ چھوٹی ہے۔ صدیق اکبر اس وقت 40-42 برس کے تھے اور حضرت فاطمہ 14-15 برس کی۔ حضرت عمر نے رشتہ طلب کیا، حضور علیہ السلام نے انکار کر دیا، پھر صدیق اکبر اور فاروق اعظم نے حضرت علی کو تیار کیا کہ آپ جاؤ حضور علیہ السلام سے رشتہ مانگو۔ صدیق اکبر سے کہتے ہیں فاروق علی المرتضیٰ کہ حضور علیہ السلام نے آپ کو انکار کر دیا، آپ کو بھی انکار کر دیا، تو مجھے جاتے ہوئے شرم آتی ہے، لیکن تیار کیا حضرت علی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، سیدہ فاطمہ کا رشتہ طلب کیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرشتہ حضرت علی کے لیے پہ دے دیا، حضرت علی کو دے دیا اور فرمایا کہ علی شادی کے سامان کی تیاری کرو، زرہ بیچو۔ حضرت علی نکلے، حضرت عثمان سے ملاقات ہوئی، پوچھا کہاں جا رہے ہو، واقعہ عرض کیا کہ حضور علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے رشتہ مانگا سیدہ فاطمہ کا، حضور علیہ السلام نے رشتہ مجھے دے دیا اور فرمایا کہ شادی کے سامان کی تیاری کرو، فاطمہ کے سامان کی تیاری کرو، زرہ بیچو، زرہ بیچنے جا رہا ہوں۔ حضرت عثمان نے کہا کہ یہ زرہ مجھے دے دو، کتنے میں سودا طے ہو گیا، 480 درہم، زرہ 480 درہم، جو تقریباً 1.5 کلو چاندی بنتی ہے۔ 480 درہم میں حضرت عثمان غنی نے وہ زرہ خرید لی اور حضرت علی سے کہا کہ علی اس درہم پر تمہارا زیادہ حق ہے، ٹھیک ہے، اور اس زرہ پر اب میرا حق ہے، درہم تمہارے ہوئے، زرہ میری ہوئی، اس میں آپ تصرف کرو، اس میں میں تصرف کروں۔ حضرت علی نے کہا ٹھیک ہے، درہم میرے، زرہ آپ کی، تو آپ نے فرمایا اب اس میں میں جو چاہوں کروں۔ ہاں، تو آپ نے کہا کہ یہ زرہ میری طرف سے تمہیں تحفہ ہے، 480 درہم بھی دیے اور زرہ تحفے میں دے دی، یہ ہے آپس کی محبت۔ جن میں عداوت ہوتی ہے ایسے کام نہیں کرتے، یہ محبت ہے آپس میں، رشتہ بھی ہے۔
دونوں حضرت عبد مناف کی اولاد سے ہیں، حضرت علی چوتھی پشت میں عبد مناف کے پوتے، حضرت عثمان پانچویں پشت میں، اس اعتبار سے حضرت عثمان حضور علیہ السلام اور حضرت علی کے بھتیجے بنے، اور حضرت عثمان کی والدہ حضرت علی کی بھوبی زاد بہن ہے، حضرت عثمان کی والدہ حضرت علی کی پھوپھی زاد بہن، حضور علیہ السلام کی پھوپھی زاد بہن، تو اس اعتبار سے بھانجے ہوئے، محبت ہے، قرابت ہے، رشتہ داری ہے، دینی جذبہ ہے، دینی اخوت ہے، دینی محبت ہے. حضرت علی نے وہ سرا بھی لی، ترہم بھی لیے، حضور علیہ السلام کی خدمت میں لا کر پیش کیے، اور حضرت عثمان کا واقعہ پیش خدمت کیا کہ یہ درہم عثمان نے 480 درہم میں یہ زرہ مجھ سے خرید لی، اور یہ زرہ مجھے تحفے میں دے دی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عثمان کے لیے برکت کی دعا کی کئی موقع پر. حضور علیہ السلام نے حضرت عثمان غنی کے لیے دعا کی کہ آج کے بعد عثمان کو کوئی چیز ضرر نہیں دے گی، یعنی عثمان کے قریب گناہ نہیں بھٹکے گا، عثمان سے ایسا کام نہ ہوگا جو گناہ ہو، اللہ عثمان سے اچھے کام کروائے گا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس میں سے ایک مٹھی درہم کی بھری حضرت بلال کو دی کہ جاؤ فاطمہ کے لیے خوشبو خرید کر لاؤ. کتنے تھے؟ بلال کہتے ہیں نہ میں نے گنے نہ حضور علیہ السلام نے گنے، مٹھی بھر کے مجھے دے دیے، میں بازار سے خوشبو خریدنے چلا گیا. حضرت ابو بکر کو حضور علیہ السلام نے دونوں ہاتھ لپ بھر کر دے دیا درہم کا، جاؤ فاطمہ کے لیے جہیز کا سامان کی تیاری کرو. حضرت صدیق اکبر حضرت فاطمہ کے لیے جوڑا خرید رہے ہیں، جوڑا خریدا، چادر یمنی خریدی، مصری چادر خریدی، جوڑا اچھا خریدا، چار پائی بنی ہوئی خریدی، دو گدے، ایک میں کھجور کی چھال بھری ہوئی ہے، دوسرے میں بھیڑ کی اون بھری ہوئی ہے، تکیہ خریدا، چکی خریدی، نالٹین خریدی، اور لکڑی کا ایک پیالہ دودھ پینے کے لیے خریدا، جیسے کا سامان خریدا ہے. حضرت سلمان فارسی ساتھ ہیں، سامان لے کر حضور علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، یہ 63 درہم کا خریدا، یہ سامان 63 درہم کا، جو تقریباً اس وقت 1,00,000 روپیہ بنتا ہے، 63 درہم کا یہ جہیز کا سامان حضرت فاطمہ کے لیے خرید کر لائے. اب شوال کا مہینہ، شوال کا مہینہ، شوال کے مہینے میں آپ کا نکاح ہوا بدر کے بعد، واقعہ بدر کے 16 دن بعد، یعنی شوال کی 3 یا 4 تاریخ کو، 3 یا 4 تاریخ کو نکاح ہوا. رخصتی 6 ماہ بعد ہے، رخصتی 6 ماہ بعد. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے علی سے فرمایا ابو بکر کو بلاؤ، عمر کو بلاؤ، عثمان کو بلاؤ، انصار و مہاجرین صحابہ کو بلاؤ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام مسجد نبوی کے ممبر پر رونق افروز ہوئے، آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا کہ رب نے مجھے حکم دیا ہے کہ میرے محبوب اپنی بیٹی کا نکاح میرے بندے علی کے ساتھ کر دو.
میں نے اپنی بیٹی فاطمہ کا نکاح علی سے کر دیا ہے، اتنے مہر کے عوض، یہ 480 درہم جو زرہ کے تھے، جس کے جہیز اور خوشبو وغیرہ بھی خریدی گئی، 480 درہم یہ مہر مقرر ہوا تھا، اور حضرت علی کے ولیمے کا خرچ انہی صحابہ نے اٹھایا تھا، صدیق اکبر، فاروق اعظم، عثمان غنی نے، حضرت علی کا ولیمہ جو ہوا اس کا خرچہ انہوں نے اٹھایا تھا، یہ ان کی آپس میں قرابت داری ہیں، محبت ہے، رشتہ داری ہے، اخوت ہے، تاریخ والوں نے توڑ مروڑ کر پیش کیا، قصہ خانوں نے اپنے انداز میں اس کو بیان کیا، یہ جھوٹ کا پلندہ بنا کر پیش کر دیا گیا کہ ان کا آپس میں رنجشیں تھی، ان کا آپس میں اختلاف تھا کہ عمر چاہتے ہیں علی کے دروازے پر، دروازہ بجاتے ہیں علی باہر آؤ، علی باہر نہیں آتے، پھر دروازہ بجاتے ہیں، ٹھوکر مارتے ہیں علی باہر آؤ، علی باہر نہیں آتے، پھر کہتے ہیں کہ حضرت عمر کہتے ہیں کہ علی باہر نہ آئے تو دروازہ توڑ دوں گا، اور علی کا گھر کا دروازہ توڑ دیا، علی باہر نہ آئے، فاطمہ کو چوٹ لگی، بازو زخمی ہوا، علی باہر نہ آئے، یہ کیا کر رہے ہیں؟ علی کو بزدل ثابت کر رہے ہیں، علی کو بزدل دکھا رہے ہیں، کہ علی اتنے بزدل ہو گئے علیہ السلام اللہ کہ ان کی محبوبہ، ان کی محترمہ، ان کی اہلیہ سیدہ فاطمہ رب نبی کی بیٹی کو چوٹ لگتی ہے، زخمی ہو جاتی ہے، اور علی باہر نہیں آتے، یہ ان جاہلوں نے کیا۔ ان کی تو آپس میں محبت ہے، محبت کا انداز دیکھیے، حضور علیہ السلام کی وصال کے بعد صدیق اکبر خلیفہ بنے، علی المرتضیٰ اپنے گھر میں رہ گئے، گھر سے باہر نہیں آتے تھے، 6 ماہ کا عرصہ، مسجد نبوی میں نماز پڑھنے نہیں آتے تھے، گھر میں نماز پڑھتے تھے۔ اس میں بعض نے یہ خیال کیا کہ علی جو ہے ناراض ہیں ابو بکر سے، علی ناراض ہیں ابو بکر سے، حضرت فاطمہ کا وصال ہوتا ہے، نماز جنازہ حضرت صدیق اکبر پڑھاتے ہیں، عشاء کی نماز کے بعد نماز جنازہ ہوا، تدفین ہوئی، صبح کے وقت حضرت ابو بکر کہتے ہیں کہ میں علی کے پاس تعزیت کے لیے جاؤں گا، جن کا خیال تھا کہ علی اور ابو بکر میں رنجش پیدا ہو گئی ہے، وہ کہنے لگے علی آپ سے لڑیں گے، آپ نے فرمایا بھلے مجھ سے لڑیں، لیکن مصطفیٰ کے قرابت دار ہیں، میں ضرور ان کے پاس تعزیت کے لیے جاؤں گا، یہ محبت ہے۔ صدیق اکبر حضرت علی کے پاس تعزیت کے لیے آتے ہیں، تعزیت اپنے غم کا اظہار کرتے ہیں، دکھ کا اظہار کرتے ہیں، تعزیت کرتے ہیں، حضرت فاطمہ کے لیے دعا کرتے ہیں، پھر حضرت علی سے پوچھتے ہیں کہ علی کیا تم میری خلافت کو ناپسند کرتے ہو، کیا تم میری خلافت کو ناپسند کرتے ہو؟ حضرت علی نے کہا نہیں، جیسے دوسرے پسند کرتے ہیں ویسے میں بھی پسند کرتا ہوں، ہاں اتنا ملال ضرور ہے کہ جب خلافت کا مشورہ ہو رہا تھا اس میں مجھے نہیں شامل کیا گیا، تو صدیق اکبر نے علی المرتضیٰ سے کہا کہ اس وقت 2 اہم کام تھے، حضور علیہ السلام کی تکفین و تغسیل، تدفین کی تیاری، اس کا مسئلہ تھا، آپ اس میں مشغول تھے، اس وجہ سے ہم نے آپ کو اس میں مخل نہ کیا، اور کوئی وجہ نہ تھی۔ حضرت علی صدیق اکبر دونوں مسجد نبوی میں آتے ہیں، ممبر رسول پر کھڑے ہو کر صدیق اکبر علی المرتضیٰ کی تعریف کرتے ہیں، علی المرتضیٰ صدیق اکبر کی تعریف کرتے ہیں، صدیق اکبر کی بیعت کر دیتے ہیں، یہ محبت ہے، معمولی شکر رنجی کو مخالفت قرار دیا جاتا، ایسا معاملہ نہیں رہا۔ پھر
حضرت فاطمہ اور حضرت عائشہ کے درمیان رنجش بیان کی جاتی ہے کہ ان کے درمیان بھی رنجش تھی، کوئی رنجش نہیں تھی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ ہے، صحابہ حضور علیہ السلام کو تحفے دیتے تھے، اور تحفے اس دن زیادہ آتے تھے جس رات باری عائشہ صدیقہ کی ہوتی تھی، جس رات باری عائشہ صدیقہ کی ہوتی تھی۔ ازواج مطہرات جمع ہوئیں، حضور علیہ السلام حضرت عائشہ کے یہاں ہیں، حضرت فاطمہ کو بلایا کہ فاطمہ کو بھیجا، بخاری شریف میں حدیث موجود ہے کہ جاؤ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کہو، عرض کریں میں ہماری طرف سے کہ اپنے صحابہ سے کہیں کہ تحفے بلا تفریق بھیجا کریں، تحفے بلا تفریق بھیجا کریں۔ حضرت فاطمہ نے ازواج مطہرات کا یہ پیغام حضور علیہ السلام کو دیا، حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ فاطمہ، کیا جس سے میں محبت کرتا ہوں تو اس سے محبت نہیں کرتی؟ جسے میں محبوب رکھتا ہوں تو کیا تو اسے محبوب نہیں رکھتی؟ تو سیدہ فاطمہ نے عرض کی، یا رسول اللہ، بالکل میں اس سے محبت کرتی ہوں جس سے آپ محبت کرتے ہیں۔ حضرت فاطمہ کو جواب ملا، حضرت فاطمہ واپس آ گئیں۔ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت فاطمہ سے فرماتے ہیں کہ فاطمہ تو ان سے محبت کرتی ہے جس سے میں محبت کرتا ہوں، یہ اشارہ عائشہ کی طرف تھا، چونکہ بات عائشہ کی چل رہی تھی تو عائشہ اور فاطمہ کے درمیان نفرت کیسے ہو سکتی ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حضرت فاطمہ حاضر ہوئیں، حضور علیہ السلام نے کوئی بات کہی اور فاطمہ رونے لگی، پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی بات کہی اور حضرت فاطمہ مسکرانے لگی، خوش ہوئیں، اور فرمایا کہ فاطمہ یہ بات کسی سے نہ کہنا۔ حضرت عائشہ نے یہ منظر دیکھا، حضرت فاطمہ سے پوچھا کہ فاطمہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا جو تو رو رہی تھی، اور کیا فرمایا جو آپ ہنس رہی تھی؟ تو حضرت فاطمہ نے کہا کہ حضور علیہ السلام نے مجھے منع کیا ہے۔ حضور علیہ السلام کا وصال ہوا، حضرت عائشہ حضرت فاطمہ سے پوچھتی ہیں کہ فاطمہ، اب تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں نہ رہے، اب راز راز نہ رہا، بتلا دو۔ یہ محبت کی باتیں ہیں، اب راز راز نہ رہا، اب بتلا دو۔ تو سیدہ فاطمہ کہتی ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلے مجھ سے فرمایا کہ فاطمہ، میری طرف میرے لیے رب کا پیغام آنے والا ہے، یعنی میری موت کا وقت قریب ہے۔ میں رونے لگی، پھر حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ فاطمہ، میرے مجھ سے سب سے پہلے تو ملے گی۔ تو اس پر میں مسکرا دی، خوش ہوئی کہ حضور علیہ السلام کے وصال کے بعد حضور علیہ السلام سے سب سے پہلے میری ملاقات ہوگی۔ تو یہ آپس میں اس طرح کی محبتیں ہیں جنہیں تاریخ کو مسخ کر کے رنجشیں اور بغض و عناد ظاہر کیا گیا۔ اللہ رب العزت سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم پر اپنا رحم و کرم فضل فرمائے، ان شر پسندوں کے شر سے محفوظ فرمائے، صالحین کی صحبت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب